رسول پاک سے پنہا کسی کا حال نہیں، رسول پاک سے پنہا کسی کا حال نہیں، کرم کے واسطے پابند یہ سوال نہیں، کرم کے واسطے پابند یہ سوال نہیں، میں خدمتی ہوں شہدی کے گھر کے بچوں کا، میں خدمتی ہوں شہدی کے گھر کے بچوں کا، میں کیسے کہہ دوں کمائی میری حلال نہیں، میں کیسے کہہ دوں کمائی میری حلال نہیں، جو بادشاہوں کو دیتے ہیں بھیک روزانہ، جو بادشاہوں کو دیتے ہیں بھیک روزانہ، میں کیسے کہہ دوں ان کو میرا خیال نہیں، میں کیسے کہہ دوں ان کو میرا خیال نہیں، نبی کی چاہ سے ہم لوگ چاہے جاتے ہیں، نبی کی چاہ سے ہم لوگ چاہے جاتے ہیں، زمانے بھر میں ہماری کوئی مثال نہیں، زمانے بھر میں ہماری کوئی مثال نہیں، درے رسول پہ پلکوں سے دستکیں دینا، درے رسول پہ پلکوں سے دستکیں دینا، یہاں بھی یہاں گفتگو کرنے کی بھی مجال نہیں، یہاں گفتگو کرنے کی بھی مجال نہیں، میں استیاخ تصور میں ان کے رہتا ہوں، میں استیاخ تصور میں ان کے رہتا ہوں، قسم خدا کی کسی اور کا خیال نہیں، قسم خدا کی کسی اور کا خیال نہیں، رسول پاک سے پنہا کسی کا حال نہیں، کرم کے واسطے پابندی سوال نہیں۔